بسم الله سردار اختر خان نوجوان سپورٹ ڈال کر کے باوجی خان سے خرید سروے جناب چوہدری انصر آباد چکر تیر بدل جیڑا بندہ سید واسطے تاری دے کرے تا بندہ حق نے گدا زوردار داری کر السلام علیکم دوستو دوستو کی حال ہے امید ہے کہ تسی ٹھیک ہو سو دوستو میرا نام ہے محمد فراز اور تسی گندے بے فراز ویلا بلو ویلا بلو آج تواڈے واسطے بڑی وڈی خوش خبری ہے کہ والی بال نے شاکیل حضرات واسطے بہت ہی وڈا میچ ہے تے ساڈے مگر تسی دیکھ لے کتنا رش ہے تے اگے جا کے تو انشاءاللہ گیم بھی کھامنی ہے دو کھلاڑیوں دے درمیان میچ ہے ایک سردار اختر خان بلوچ تے دوسرا سید مزمل شاہ دوواں کھلاڑیوں دے درمیان میچ ہے تے انشاءاللہ ساڈے نال میچ دا مزہ لو کیونکہ ان حضرات واسطے بڑے وڈا تحفہ ہے رش تواڈے سامنے دوستو پیر اسد شاہ جی کو پوائنٹ والی شرکت ہو سکتی ہے سہمت لو جی سروے جناب چوہدری انصر آباد چکر پیر جیڑا بندہ سید واسطے تاری دے کرے تا بندہ حق نے گدا زوردار تاری پیر مانو پھر شاہو جی سجائی دیا آو جناب رائے محمد حسین سکی نمبر دار چودری علی عمران ہر گیا چودری زیف عبداللہ ہر گیا نبیات کو شیر شاہ صاحب سے اور آسے بڑی عدل تنام فسادے جیڑا بندہ تاری نے مرے دا بندہ کنیوسی کرے دا زوردار تاری ہر گیا صاحب کے آباد ماشاءاللہ اچھے کھلاڑی اچھے انتظام شکریہ جناب اللہ رحم شاہ خان سمرا صاحب رہ شفقت اللہ سمرا صاحب والی بال کے رونا بندے کو شبدی بگنے اللہ تعالیٰ تو ہاتھ سے مطلب زندگی دراز کرے سمرا صاحب ماشاء اللہ اے بندہ مزمل شاہ آگئی منوج باز سے میری عمری دے دی کیا باز خان شاہ بابا آیا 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 بلوچ نو آمن دے بلوچ نو آمن دے سردار اختر خان پھر Thank you.
ਚੌਧਰੀ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਲੋਂ ਫੇਰ ਆ All right.
شادي
بلوچ سردار اکبر خان